अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल कुन्ना क़ुऊदन हौला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व मआना अबू बकर व उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा इला आखिरिल हदीस। मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम नाज़रीन व सामईन मुहतरम, खालिक़ कायनात के फ़ज़्ल व करम और उसके हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसी इनायतों से दरस हदीस ज़ुजाजतुल मसाबी हमारा जारी व सारी है। तवील हदीस शरीफ है, इसीलिए इबारत के साथ मुख्तसरन मफ़हूम आपकी कोशिश गुज़ार करता चलूँ। अज़ीज़ान मुहतरम, इस हदीस पाक को पढ़ने और सुनने के बाद हमको ये अंदाज़ा होता है कि सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अन्हुम अजमाइन की आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कैसी गहरी मोहब्बत थी और कैसा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को एक लम्हे के लिए, कुछ वक्त के लिए भी अपनी निगाहों से ओझल होना सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अन्हुम अजमाइन को कैसे बेचैन कर दिया करता था। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वारफ्तगी और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत का एक नमूना हमको इस हदीस पाक में हमको पढ़ने में और सुनने को मिलता है। आइए, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु इस हदीस पाक के रावी है। आप फरमाते हैं कि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द बैठे हुए थे। यानी सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अन्हुम अजमाइन की बैठने की कैफियत ये थी कि आप तमाम सहाबा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ जो बैठे हुए थे हल्का बनाकर, यानी एक के पीछे एक नहीं बल्कि हल्का बनाकर, जिस तरीक़े से तमाम परवाने शमा को घेर लेते हैं, इस तरीक़े से आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अन्हुम अजमाइन बैठे हुए थे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं व मआना अबू बकर व उमर, हमारे साथ हज़रत अबू बकर व उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा यानी शैख़ैन करीमैन भी हमारे साथ मौजूद थे। अज़ीज़ान मुहतरम, और भी बहुत से सहाबा वहाँ मौजूद थे, लेकिन इसके बावजूद भी खुसूसन हज़रत अबू बकर व उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा का ज़िक्र हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने किया, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप दोनों को तमाम सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अन्हुम अजमाइन की जमात में सबसे आला व अरफा शान अल्लाह ने आपको अता किया था। और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी कई मनाक़िब इन हज़रात की जो सुना शान में बयान किए हैं। और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि दुनिया में मेरे दो वज़ीर और आखिरत में मेरे दो वज़ीर हैं, और दुनिया में मेरे दो वज़ीर हज़रत अबू बकर व उमर हैं। और आपने फरमाया कि तुम मेरे बाद शैख़ैन करीमैन की इत्तिबा को तुम अपने ऊपर लाजिम कर लो। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हमारे साथ उस जमात में हज़रत अबू बकर व उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा भी थे। आप फरमाते हैं फ़क़ाम रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन बैनि अज़हुरिना, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान से आप उठ गए, फ़अबता अलैना, और कहीं पर आप तशरीफ़ ले गए और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हमारे पास आने में ताख़ीर हो गई। फिर आप फरमाते हैं व खशीना अन युख्तता दूनना फ़फ़ज़िअना फ़क़ुमना फ़कुन्तु अव्वल मन फ़ज़िया। आप फरमाते हैं कि हम को खौफ व खशियत होने लगी, हम घबरा गए, हम घबराहट में आ गए कि कहीं हमारे बग़ैर, हमारी आदम मौजूदगी में, हमारे ना होने की वजह से कोई दुश्मन आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर हमरा आवर ना हो जाए, कोई नाज़ेबा हरकत आपके साथ ना की जाए। तो इसीलिए हम तमाम लोग घबरा गए, खौफ व खशियत का हम शिकार हो गए। और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि सबसे पहला मैं था कि जो घबरा गया आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आदम मौजूदगी और ताख़ीर की वजह से। अज़ीज़ान मुहतरम, यहाँ पर दो अल्फाज ज़िक्र किए गए हैं, खशीना और फ़ज़िअना का। तो बतलाया गया इन दोनों में फ़र्क ये है कि खशीना कहते हैं, खशियत कहते हैं बातिनी खौफ व घबराहट को, यानी सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अन्हुम अजमाइन बातिन से भी, दिल से भी जो है सुना डरे हुए थे कि कई दुश्मन आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तकलीफ़ ना पहुँचा दे। और फ़ज़ा कहते हैं कि ज़ाहिरन जो खौफ व घबराहट के आसार नुमाया होते हैं उसको कहते हैं फ़ज़ा। तो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अन्हुम अजमाइन हर दो तरीक़े से, यानी कि उनके दिल भी डरे हुए थे कि कोई आपको तकलीफ़ ना पहुँचा दे, और उनके चेहरों से भी जो सुना खौफ व घबराहट के आसार नुमाया थे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि सबसे पहला मैं था कि जिसने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आदम मौजूदगी की वजह से डर गया और खौफ व खशियत का जो सुना मैं शिकार हो गया। अज़ीज़ान मुहतरम, डरना, घबरा जाना ये इंसान के लिए कोई अच्छी बात नहीं होती, लेकिन ये डर और घबराहट
کسی اور دنیاوی غرض کی وجہ سے نہیں تھا، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے تھا۔ اسی لیے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فخر کے ساتھ اعزاز کے طور پر آپ یہ فرما رہے ہیں کہ سب سے پہلے میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عدم موجودگی کی وجہ سے میں گھبرا گیا۔ پھر آپ فرماتے ہیں فخرجت ابتغی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتی اتیت حائطا للانصار لبنی النجار، میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو تلاش کرتے ہوئے میں نکل پڑا، یہاں تک کہ میں قبیلہ بنو نجار کے انصاری صحابہ کے ایک باغ کی طرف میں آیا، فساورت بہ هل اجد له بابا فلم اجد، آپ فرماتے ہیں کہ میں وہاں پر مسلسل تلاش کرتا رہا تاکہ میں اس باغ کے دروازے کو پا لوں، لیکن میں کوئی دروازہ وہاں پر میں نے نہیں پایا۔ عزیزان محترم، قابل غور بات ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم اجمعین کے درمیان سے جب تشریف لے گئے تو پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس باغ کی طرف ہی آپ کیوں آئے، کئی اور مقام پر آپ کیوں نہیں گئے؟ تو عزیزان محترم، جیسے کہ روایتوں میں بھی آتا ہے جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب کسی گلی سے جب کسی مقام سے گزر جاتے تو پھر وہاں کی فضائیں، وہاں کی ہوائیں معطر ہو جایا کرتی اور لوگ پہچان جاتے کہ اس مقام سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا گزر ہوا ہے۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی خوشبو رسول کو جو ہے سنا، آپ اس کے پیچھے پیچھے آپ اس باغ تک پہنچ گئے، اور پھر آپ فرماتے ہیں کہ میں وہاں پر تلاش کرتا رہا لیکن کوئی دروازہ میں نے نہیں پایا۔ اب ایسا تو نہیں کہ باغ ہو اور اس کے اندر داخل ہونے کے لیے کوئی دروازہ نہ ہو، لیکن حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے گھبرائے ہوئے تھے، جیسے کہ انسان کو جب کوئی خوف و گھبراہٹ والا معاملہ جب اس کے ساتھ پیش آ جاتا ہے تو پھر معمولی سی چیز وہ کرنا جو ہے سنا اس کو نہیں سدھرتا، تو اسی طریقے کی کیفیت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہو چکی تھی۔ آپ فرماتے ہیں کہ خوف و گھبراہٹ کی وجہ سے میں دروازہ ڈھونڈتا رہا لیکن میں نے دروازے کو نہیں پایا۔ فَإِذَا هُوَ رَبِيعٌ يَدْخُلُ فِي جَوْفِ حَائِطٍ مِّن بِئْرٍ خَارِجَةٍ، پھر آپ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا اچانک وہاں پر ایک نہر کو، ایک چھوٹے سے پانی کے نالے کو میں نے دیکھا کہ جو کہ خارجی کنویں سے، ایک باہر کے کنویں سے باغ کے درمیانی حصے میں وہ جو ہے سنا وہ نہر داخل ہو رہی تھی۔ والربیع والجدول، کہتے ہیں کہ ربیع جدول یعنی کہ چھوٹی سی نہر و نالے کو کہتے ہیں۔ قال فاتفزت فدخلت على رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں سکڑ گیا اور سکڑ کر اس چھوٹی سی نہر اور نالے کے ذریعے میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس میں چلا گیا۔ فقال ابو ہریرہ، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ یہ سوال کرتے ہیں کہ کیا تم ابو ہریرہ ہو؟ فقلت نعم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ فرماتے ہیں کہ ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ عزیزان محترم، اب یہاں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے کیوں پوچھا کہ کیا تم ابو ہریرہ ہو؟ تو عزیزان محترم، اس کی وجوہات بتلائے گئے، کیونکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس وقت آپ کا یہ جو سوال تھا تعجب کی وجہ سے تھا کہ اے ابو ہریرہ، یہاں پر آنے کے باغ کے اندر آنے کے جتنے راستے تھے وہ پورے مسدود تھے، بند تھے، پھر تم کس طریقے سے باغ کے اندر داخل ہو گئے؟ تو تعجب کے طور پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہے سنا سوال کیا کہ کیا تم ابو ہریرہ ہو؟ یا پھر ایک اس کا مفہوم یہ بھی بتلایا گیا کہ یہ جو سوال ہے اس کو حقیقت پر محمول کیا جائے گا، کیونکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر اس وقت کچھ وحی کا نزول ہو رہا تھا اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر نورانیت کا غلبہ ہو چکا تھا، اللہ رب العزت کے انوار و تجلیات میں آپ مستغرق تھے۔ تو اسی کیفیت کی وجہ سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو جو ہے آپ نے ان کا شعور نہیں کیا، اسی لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے پوچھا کہ کیا تم ابو ہریرہ ہو؟ تو آپ نے فرمایا کہ ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا ما شأنک، کہ کیا معاملہ ہے، تم یہاں پر کیوں آئے ہو؟ قلت کنت بین اظہرنا فقمت فابطأت علینا، تو آپ فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہمارے درمیان موجود تھے اور آپ وہاں سے اٹھے اور اس مقام پر تشریف لے آئے اور آپ کے آنے میں تاخیر ہوئی، تو پھر آپ فرماتے ہیں کہ فخشینا ان تقتطع دوننا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم خوف و گھبراہٹ کا ہم شکار ہو گئے، ہم ڈر گئے، ہم جو ہے سنا گھبراہٹ میں آگے کہ کوئی دشمن آپ کو ہمارے عدم موجودگی میں جو ہے سنا نقصان نہ پہنچا دے۔ تو عزیزان محترم، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم اجمعین کی جو فدائیت کا جو ہے سنا جو جذبہ تھا،
ان الفاظ سے ہمارے لیے سامنے آتا ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو کوئی دشمن نقصان نہ پہنچا دے۔ ہر وقت صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم اجمعین کو یہ ڈر لگا ہوا رہتا تھا، اور کئی ایک ایسی روایتیں ہیں کہ جس میں ہم کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ کفار و مشرکین نے صحابہ کو گرفتار کیا اور تکلیف دیتے ہوئے ان کو یہ پوچھا کہ کیا تم یہ گوارا کر سکتے ہو کہ یہی تکلیف جو ہے سنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی جائے؟ تو صحابہ نے کہا کہ یہ تکلیف تو دور کی بات ہے، ہم زندہ ہوں اور کوئی شخص آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو جو ہے سنا معمولی سی تکلیف پہنچا دے، ان کو چھوٹا سا کانٹا چبھ جائے، تو یہ بھی ہمارے لیے گوارا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں فَكُنْتُ أَوَّلَ مَنْ فَزِعَ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے پہلے میں تھا کہ جو آپ کے عدم موجودگی کی وجہ سے میں گھبرا گیا۔ تو دیکھیے عزیزان محترم، یہاں پر بھی آپ وہی فرما رہے ہیں بطور اعزاز و فخر کے یا رسول اللہ آپ کے نہ ہونے کی وجہ سے سب سے پہلے میں خوف و گھبراہٹ میں مبتلا ہو گیا۔ فَأَتَيْتُ هَذَا الْحَائِطَ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس باغ کی طرف آیا، فَاحْتَفَظْتُ كَمَا يَحْتَفِظُ الثَّعْلَبُ، میں سکڑ کر اس باغ میں داخل ہو گیا جیسے کہ لومڑی یہ سکڑ کر جیسنا داخل ہوتی ہے۔ وَهَؤُلَاءِ النَّاسُ وَرَائِي، اور تمام لوگ میرے پیچھے وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں کہ آپ کے ساتھ کیا کچھ معاملہ ہوا ہے، اس چیز کا وہ انتظار کر رہے ہیں۔ فقال یا ابا ہریرہ وأعطانی نعلیہ فقال اذهب بنعلی ہاتین فمن لقیک من وراء هذا الحائط یشهد ان لا الہ الا اللہ مستیقنا بها بقلبہ فبشرہ بالجنہ۔ پھر آپ فرماتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھ کو اپنے نعلین مقدس، آپ نے برکت والے نعلین مجھ کو دیے اور فرمایا کہ ابو ہریرہ تم یہ میرے دو نعلین کو لے جاؤ، اور اس کے بعد جن سے پہلے تم کی سب سے پہلی ملاقات ہوگی، جس سے بھی تمہاری سب سے پہلی ملاقات ہوگی اس باغ کے پیچھے، تو اور وہ اس بات کی گواہی دیتا ہو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اور وہ یقین قلبی کے ساتھ اس بات کی گواہی دیتا ہے، تو پھر تم اس کو جنت کی بشارت دو۔ عزیزان محترم، اب یہاں پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو ہریرہ کو نعلین کیوں دیے، کیا مقصد تھا؟ تو بتلایا گیا کہ وہاں پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے نعلین اس لیے آپ نے اتارے کیونکہ وہاں پر نور تجلی طور کی طرح وہاں پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو طوری تجلی وہاں پر حاصل ہو رہی تھی، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وجہ سے اپنے نعلین کو اتار دیا۔ یا پھر نعلین کو دے کر بھیجنا اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ ابو ہریرہ جتنے بھی لوگ تم اور تمہارے پیچھے یہاں پر آ رہے ہیں وہ سب کے سب ثابت قدم رہیں گے، وہ سب کے سب جو ہے سنا دین کے جو ہے سنا اعلاء کلمۃ الحق کے لیے وہ کوششیں کرتے رہیں گے اور اس دین پر ثابت قدم رہیں گے۔ یا پھر اس کی ایک وجہ یہ بھی بتلائی گئی کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے نعلین اس وجہ سے دیا تاکہ وہ ان کے صداقت کی دلیل ہو کہ انہوں نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات کیا، اور وہ جو جنت کی خوشخبری دے رہے ہیں اس خوشخبری پر جو ہے سنا وہ ان کے لیے دلیل ہوتی ہے۔ تو اسی لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو نعلین دیا۔ یہ دو تین وجوہات آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نعلین دینے کے بیان کیے گئے۔ پھر آپ فرماتے ہیں فَكَانَ أَوَّلَ مَنْ لَقِيتُ عُمَرُ رضی اللہ عنہ فقال ما هاتان النعلان، آپ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے ملا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ابو ہریرہ یہ دو نعلین کیا ہیں؟ تو آپ نے فرمایا قلت هاتان نعلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعثنی بہما، یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نعلین ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو مجھے دے کر بھیجا ہے، اور یہ کہا من لقیت یشہد ان لا الہ الا اللہ مستیقنا بہا قلبہ بشرتہ بالجنہ۔ تو اور یہ بھی فرمایا کہ جس سے بھی میں ملاقات کروں جو اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور وہ یقین قلبی کے ساتھ اگر اس بات کی گواہی دیتا ہے تو پھر میں اس کو جنت کی بشارت دوں۔ فضرب عمر رضی اللہ عنہ بین ثدیی فخررت لستی فقال ارجع یا ابا ہریرہ فرجعت الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاجہشت بالبکاء۔ جو ہی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے یہ فرمایا، بڑی خوشی کے ساتھ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نعلین کو لے کر صحابہ کے پاس آپ لوٹ رہے تھے، لیکن درمیان میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے ملاقات ہوئی، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے آپ کے سینے پر، آپ کی چھاتی پر آپ نے مارا، اور اس قدر مارا کہ آپ فرماتے ہیں فخررت لستی، میں اپنے مقعد کے بل، سورین کے بل میں گر پڑا۔ عزیزان محترم، اب یہاں پر ایسا نہیں ہے کہ صرف اس بات کو سنتے ہی حضرت عمر نے آپ کو جو ہے سنا مارا، بلکہ
यहाँ पर ये भी बतलाया गया, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आपसे पहले ये कहा कि चलो तुम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास पहले चलते हैं, इसकी ये सुना तस्दीक़ कर लेते हैं। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने उसको मना किया। तो फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आपको मारा, और इस तरीक़े से मारा कि आप ये सुना अपने सूरीन के बल आप ज़मीन पर गिर पड़े। फिर इसके बाद हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु को हज़रत उमर ने फरमाया कि ऐ अबू हुरैरा चलो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास चलते हैं। तो फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के मारने की वजह से हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इतना रोए कि आप फरमाते हैं फ़अजहशतु बिलबुका, ये रोने की वजह से सिसकियाँ भी जो है सुना उनको लग गई थी। फिर आप फरमाते हैं वरकीबनी उमर फ़इज़ा हुआ अलैया असरी फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा लका या अबा हुरैरा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि वो मुझ पर सवार थे और मेरे पीछे पीछे वो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ बढ़ रहे थे। फिर जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दोनों पहुँचे तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनसे कहा कि अबू हुरैरा क्या मामला है कि तुम क्यों रो रहे हो। तो आप फरमाते हैं फ़क़ुल्तु लक़ीतु उमर फ़अख़बरतुहु बिल्लज़ी बअस्तनी बिही, मैं हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से मिला और मैंने उनको ख़बर दी उस बात की जिसको आपने मुझे देकर भेजा था। फ़ज़रबा बैना सदय्या ज़रबतन ख़ररतु लिस्ती, तो उन्होंने मुझको मेरे सीने पर मारा तो मैं अपने मखाद के बल ज़मीन पर गिर पड़ा। फ़क़ाल इरजी, और उन्होंने मुझसे कहा कि तुम चलो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ हम चलते हैं। यानी जो भी वाक़िया उन दोनों के दरमियान में रास्ते में हुआ था वो तमाम जो सुना वाक़िया हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में आपने बयान फरमा दिया। फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या उमर मा हमलका अला मा फ़अल्ता, हज़रत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर से पूछा कि ऐ उमर किस चीज़ ने तुमको इस काम के करने पर उभारा। अब अज़ीज़ान मोहतरम, अब यहाँ पर किसी को गलत फ़हमी ये हो सकती है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ये सुना उस बात को फैलाने से आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुक्म को जो है सुना हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने रद्द किया और उसको फैलाने से मना किया। तो अज़ीज़ान मोहतरम, हरगिज़ ऐसी बात नहीं है, बल्कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो बात फरमाई थी उसकी तस्दीक़ के लिए हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु को लौटने का हुक्म दिया, और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुक्म को रद्द करने के लिए नहीं, बल्कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने ये इस वजह से कहा क्योंकि अगर किसी को भी ये मालूम हो जाए, आवाम को जब ये बात मालूम हो जाती है कि सिर्फ़ ला इलाहा इल्लल्लाह कहने से जन्नत हासिल हो जाती है, तो फिर लोग उसी पर सहारा और टेक लगा कर बैठेंगे और लोग जो सुना हमारे सालिहा से गफलत कर बैठेंगे और अल्लाह की मासियत का जो सुना वो शिकार हो जाएंगे, रुजू इल्लल्लाह लोग नहीं होंगे। इस जो सुना इस वजह से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस बात को फैलाने से मना किया, और हरगिज़ जो सुना यहाँ पर ऐसा मामला नहीं है कि आपने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुक्म को बात को रद्द करने के गरज से जो सुना आपने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु को रोका। इसीलिए हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस तमाम वहम को दूर करने के लिए आपने सबसे पहले जुमला ये फरमाया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बी अबी अंता व उम्मी, या रसूलल्लाह मेरे माँ बाप आप पर क़ुरबान हैं, मेरी हर चीज़ आप पर क़ुरबान है, मैं आपके हुक्म के ताबे हूँ। लेकिन रोकने की गरज़ और मकसूद ये था कि कहीं लोग गफलत और सुस्ती काहिली में ना पड़ जाए। फिर आपने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा अबअस्ता या अबा हुरैरा बिन अलैक, कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या आपने अबू हुरैरा को अपने बरकत वाले नालैन देकर भेजा है, और आपने ये कहा है कि मन लक़िया यशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु मुस्तयक़िनन बिहा क़ल्बुहु बश्शरहु बिल जन्नह, कि जो कोई भी शख्स उनसे मुलाक़ात करे और सिद्क़े दिल के साथ वो जो है सुना अल्लाह के माबूद होने की गवाही दे तो फिर वो उनको जन्नत की बशारत दे। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया क़ाला नअम, हाँ। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया फ़ला तफ़अल फ़इन्नी अख़शा अन यत्तकिल अन्नासु अलैहा फ़ख़ल्लिहिम यामलूना फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ख़ल्लिहिम, रवाहु मुस्लिमुन। तो अज़ीज़ान मोहतरम, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने उनको रोकने की वजह भी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से वाज़ेह तौर पर आपने बयान फरमा दी ताकि लोग भी जो है सुना गलत फहमी का शिकार ना हो। आपने फरमाया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इस तरह ना फरमाइए, क्योंकि मुझे ये खौफ है कि लोग जो है सुना इसी बात पर टेक लगाकर सहारा लगाकर बैठ जाएंगे और जो है सुना वो अल्लाह की इताअत व फरमा बरदारी से लोग जो है सुना रुक जाएंगे और उसी पर जो है सुना भरोसा कर बैठ जाएंगे। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनसे कहा कि ठीक है या उमर,
ٹھیک ہے ان کو عمل کر لینے دو، ان کے راستے کو ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ اس حدیث پاک کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ تو عزیزان محترم، ہم کو اس حدیث پاک کے پڑھنے اور سننے کے بعد یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ کس طرح صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم اجمعین کی جو وارفتگی اور جو محبت تھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے، کہ ایک لمحے کے لیے جدائی کو وہ برداشت نہیں کرتے تھے، بلکہ ہر وقت بے چین رہتے تھے دیدار رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے۔ اور اسی طریقے سے ہم کو حدیث پاک کے آخری حصے میں ہم کو یہ بات بھی بتلائی گئی کہ جو بھی واعظین ہیں، جو بھی علماء ہیں، جو بھی ممبر رسول پر ٹھہر کر وہ جو ہے سنا عوام کی جو ہے سنا اصلاح کے کام کو انجام دیتے ہیں، تو پھر وہ لوگ ایسے رجا والی باتیں کہ جس کی وجہ سے عوام الناس سستی و کاہلی میں پڑ جائے، اللہ کی بارگاہ سے دور ہو جائے، غفلت اور جو ہے سنا کوتاہی کا، گناہوں کا شکار ہو جائے، ایسی باتیں لوگوں میں نہیں بیان کیا جانا چاہیے۔ اور اسی طریقے سے یہ بھی بات ہم کو معلوم ہوتی ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ جو بات کہی آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے بطور مشورے کے کہی، تو لہذا جب کوئی چھوٹے لوگ جب بڑے لوگوں کو جو ہے سنا مشورہ دیتے ہیں، تو ہم کو اس حدیث پاک سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اگر اس میں دوسروں کے لیے اگر بھلائی ہو تو پھر بڑوں کو بھی جو ہے سنا چھوٹوں کی بات مان لینا چاہیے۔ تو عزیزان محترم، ہم کو بھی یہ کیفیات، یہ جذبات آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارکہ سے ہم کو پیدا کرنا چاہیے، اور ہر وقت مرضی رسول کے مطابق ہم اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کرتے رہنا چاہیے۔ آخر میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا کریم ہم سب کو احادیث شریفہ کے مطابق زندگی گزارنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور محبت رسول سے ہمارے سینوں کو بھر دے۔ آمین و ما علینا۔